توجہ ہے جا کونے اے دجل اے دین جو رنگوا دین جو رنگ کونے شیطانی رنگوا رحمان جو رنگ کونے رحمان جو رنگ مسجد رحمان جو رنگ ہے نے ہارے موڑے ایوری چھا جندا مولا تو پہ وائز کرے نہ ہے روزے تے کونے راگ راگ بدھ ہاں روزے رکھوں روزے تے کونے اے اگیا وری جے کے وانتا وانتا رول رول فقیر سچو روزے تے کونے نماز تے کونے حج تے کونے زکات تے کونے او کھاؤ بنا کھانے تے بھی کونے پین تے بھی کونے لٹا لاہے علی برہون میں گھم لٹے تے کونے کپڑن تے کونے تو جائے جا کونے اللہ چاہ میں راضی آ اللہ کے سا راضی آ رب راضی آ تے سجھن دے ٹپڑ گول کران گھنئی تو ملک کے ہی پان کے خوار کیو ٹپڑ گول کر کھول اللہ جو کر ہن سائیں کا پوچھا دا کیو تو سائیں بدھا تو اللہ چاہ میں راضی آ انیا بھائی تھا کری انیا انیا وڈی آواز انیا بلند آواز کھول اللہ جو قرآن قرآن چاہ تو جے ہوں سائیں بدھا پر ہوں وارن کے رب شام راضیا پھر اسی بار ہو گئی سورت جو نالو بکرا نوٹ تی سورت ہے کھول اللہ جو قرآن قرآن جندو اللہ زیر یعنیون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم يرزقون انيا وڏي آواز الله جو قرآن تو جي مجا محمد ربي جن عمل تي الله تي ایمان واندو ایمان قائم ڪيو اي تين بر ۾ جيڪو رزق ڏنو مال تان بي کائن بچن کي بي کرائن کچھ مجھے رستے میں بھی خیر خراب کر او مجھا محمد ربی مائن نہ کھا راضی ہاں اے مکھا راضی ہمیں انیا وڈے آواز ہاں بھائی کھول اللہ جو قرآن تریہوں سی پار ہو گئی سورت جو نالو فجر پچھاری آئے تو گئی کھول اللہ جو قرآن قرآن جو گویا اللہ جو قرآن تو جے جن نفس جے خواہش کے کچو مجا محمد مولانا کا راضی ہاں انیا وڈی آواز انیا بلند آواز اللہ کے سارا دیا کھول اللہ جو قرآن بیو سی پار ہو گئی سورت جو نالو بکرا قرآن جو یا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرين انیا وڈی آواز قرآن میرا بیلان تو کرے مومن ہو اللہ کا مدد وٹھو ایک صبر وارو رستو وٹھو اجو نماز وارو رستو وٹھو صابر تھو اللہ کا سو سان ہاں انیا وڈی آواز بی جا کر اللہ جو قرآن کھول چھا تو قرآن دے کھول اللہ جو قرآن قرآن نے فرما دے اما یا مر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا وڈی آواز او قرآن کھول تے سدی خبر بدی ویندی تے کے سارا دیا چھا میرا دیا انیا انیا وڈی آواز قرآن ونے کون تو مسجد ونے کون تھی نماز ونے کون تھی تو جائے جا کونے وڈی آواز شریعت ظاہر سمجھ لا
چوڑے آواسا بلند آواسا تب جاہے جا کنے تیری حرمونے ان کرسی تے جے کے پٹکو بن ہو جے جے کے داڑھی بن ہو جے بیاندو بالائے موسی شریعت ظاہر سان بدھلا شریعت ظاہر سان بدھلا داڑھی بھی ہو جے پٹکو بھی ہو جے وری چھا تو سیدھا لفظ چا تو کہ چر سچو سکائے لکھی چھپیو تو درویشن میں بیٹائی تے الزام اٹھانو تو جائے جا کونے کلندر جا نالا کھڑی کلندر عالم ہوئے ہو تم عالم ہی جتا میں ہوں مجھائے بیٹھو ہی تھے کلندر عالم ہوئے ہو چو بیٹائی سانجو پی حبیب اللہ شاہ عالم ہوئے ہو بیٹائی کے ساں کا ڈگھی داری بیٹائی پٹ کے بار ہوئے ہو بھیڑائی تجھے جے بھائیں تا رب ملے تا سجن صبح سار کر پچار اپری جی کرے اللہ توہار پڑھ نماز نیت ساتھ صاحب سمجھے وار بڑے بڑے آواز اللہ اکبر قرآن میں نماز جی حکم ہی تجھے نماز دنائی تینی ہر مجھے نماز دنائی کنے مڈے کربلا جے بڑے میں حسین قص جی جو کھنجر پئی جو دھڑ کربلا میں تب سید اسر نماز میں کٹائے بڑے بڑے آواز سر سید جو سوری تے ہو تو اللہ جی قران دی تلاوت کرئی انیا بڑے آواز انیا بلند آواز کچاری گھڑی آشم بھر میں بیٹھوا مجھو سنو سین تجھے ملا جی نماز پڑھا انیا وڈے آواز انیا بلند آواز چیش میرا پنج منٹ پورا تم صبر اختیار کرے مجھے وائز میں جگہ حسنی بیٹھا بھائی دکھنے جو سبحان اللہ انیا وڈے آواز انیا مجھے نفرت نفیلائے امن جو پیغام دے انیا مجھے نفرت نہ پھیلائے امن جو پیغام دے شریعت تے نظر کر اینی ہر مڈے آپے ما نہ نکر جدو کہ کلمے دی خبر نہ پڑے تیرے ہر مڈے شاریے میں محمد غلامن کے کاریوں اہل بیتن کے کاریوں اینی ہر مڈے یا شاری کونے بغاوت تو جے حضور جے غلامن کے کاریوں جن سا حضور جے غلامن جو شان گھٹ نہ تھیندو ابوبکر چن کندو رہندو عمر چن کندو رہندو عثمان چن کندو رہندو امیر معاویہ چن کندو رہندو خدا جو قسم رنگ جو کارو بلال چن کندو رہندو صحابی کل بھی عزت وارا صحابی اج بھی عزت وارا صحابہ جی تعریف قرآن کیا رب رحمان کیا رب آخر زمان کیا ہر کلمے بارے مسلمان کیا